क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरक्तु फ़ीकुम अमरैन लन तदिल्लु मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताब अल्लाह व सुन्नत नबीय्यिह रवाहु इमाम मालिक। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने तुम में दो चीजें छोड़ दी हैं, तुम हरगिज गुमराह नहीं होगे जब तक उन दोनों को मजबूती से थामे रखोगे, अल्लाह की किताब और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका। या हामिल अल-कुरआन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अद-दर्सुल खामिसु वल खमसून। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बल आलमीन। हाँ जी, 55वां सबक हम आज शुरू कर रहे हैं और इससे पहले जो 54वां सबक हमने पढ़ा था उसमें गिनती आपको मुतारिफ़ कराई गई थी। गिनती के हवाले से 1 से लेकर 10 तक मैं आपको बता चुका हूँ कि गिनती जो है ये अदद और मादूद का खेल है। अदद से मुराद गिनती होगी और मादूद हम कहेंगे उस चीज़ को जिसको गिना जाएगा। 1 और 2 जो आदाद हैं इनके लिए मादूद हमेशा अदद के मादूद हमेशा पहले आएगा और अदद इनके बाद आएगा। और ये 1 और 2 के जो आदाद हैं जो कि मुज़क्कर के लिए आपने पढ़ा वाहिद और मुसन्ना मुज़क्कर मुसन्ना के लिए इस्नान, ये उस मादूद के बाद उस मादूद की ताकीद के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। इसलिए कि जब हम किताबुन का लफ्ज़ कहते हैं अरबी ज़ुबान में तो किताबुन के माना ही एक किताब के होते हैं, और जब आप किताबानी कहते हैं तो किताबानी के माना ही 2 किताबों के होते हैं। तो गोया 1 और 2 ये उस लफ्ज़ के अंदर पहले ही मौजूद है, ठीक है। लेकिन अगर फिर भी आप किताबुन के साथ वाहिद का अदद इस्तेमाल करते हैं, आप कहते हैं किताबुन वाहिदुन, तो ये वाहिद का अदद जो है वो उस मादूद के लिए ताकीद के तौर पे आया है, यानी एक ही किताब जुमले में आप इसको इन माना में इस्तेमाल करेंगे। और अगर किताबानी के बाद इस्नानी का लफ्ज़ आपको मिल जाए तो वो गोया उस किताबानी की ताकीद के लिए है, गोया 2 ही किताबें। लेकिन गिनती समझने के लिए, पूरा करने के लिए हमें किताबुन वाहिदुन और किताबानी इस्नानी ये कहना पड़ता है। 3 से लेकर 10 तक जो आदाद हैं वो मुरक्कब इजाफ़ी के तौर पे इस्तेमाल होते हैं और उनमें अदद पहले आता है और मादूद बाद में आता है। अदद मुज़ाफ़ बनकर आता है और मादूद मुज़ाफ़ इलैह बनकर आता है, और मादूद जो है वो मुज़ाफ़ इलैह की जगह पे जो आता है वो जमा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। यानी आप 3 किताबें कहना चाहते हैं तो 3 का अदद जो है वो आप मुज़ाफ़ बना कर लाएंगे, और किताबों के लिए जो लफ्ज़ कुतुब का लाएंगे वो मुज़ाफ़ इलैह की जगह पर होगा और जमा का लफ्ज़ लेकर आएंगे, ठीक है। 3 से लेके 10 तक जो आदाद हैं वो मुज़क्कर मादूद के लिए गोलता वाले इस्तेमाल होंगे। यानी 3 में आप मुज़क्कर अगर मादूद के लिए अदद इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप सलासतुन कहेंगे, 4 के लिए अरबाअतुन, 5 के लिए खमसतुन, 6 के लिए सित्ततुन, 7 के लिए सबअतुन, 8 के लिए समानियतुन, 9 के लिए तिसअतुन और 10 के लिए अशरतुन। क्लियर हो गया? अब साथ ही बात समझ लें कि जब आपका मादूद मुअन्नस होगा तो 3 से लेके 10 तक जो आदाद होंगे वो गोलता के बगैर इस्तेमाल होंगे। यानी मुअन्नस मादूद के लिए आप 3 का जब अदद इस्तेमाल करेंगे तो आप कहेंगे सलासुन, वो था सलासतुन, ये है सलासुन। वो था अरबातुन, ये हो जाएगा अरबाउन। तो सलासुन, अरबाउन, खमसुन,
सित्तुन सबअतुन समानिन, ठीक है, वो असल में है समानियुन, सबउन के बाद यानी सित्तुन के बाद सबउन फिर समानियुन, जिसको समानिन बोला जाएगा। अभी अगर आप थोड़ा सा याद रखें तो ये वो लफ्ज़ हैं जो मैंने आपको बताए थे बेसिक कोर्स में कि जो वादी, काजी, हादी, तो असल में इनको जब हम हालत रफ़ा में बोलते हैं तो बोलते हैं जी वादियुन, काजियुन, हादियुन, लेकिन ये जो ईयुन की आवाज़ आ रही है इसकी जगह दो ज़ेरें आ जाती हैं रफ़ा में भी, तो हादियुन को बोला जाता है हादिन, वादियुन को बोला जाता है वादिन, दाइयुन को बोला जाता है दाइन, तो समानियुन को बोला जाएगा समानिन। ठीक हो गया। फिर 9 के लिए तिसउन, उधर था तिसअतुन तो यहाँ तिसउन, और 10 के लिए अशरुन या अशरुन। और रह गया 1 और 2, तो उसके लिए मैंने पिछले लेक्चर में आपको तमहीद बांध दी थी कि वाहिद की मोनस वाहिदतुन और इस्नान के लिए इस्ना तानी। ठीक हो गया। लें जी, अब जो आज का हमारा सबक नंबर 55 है, इसमें मोनस मादूद के लिए आपको गिनती बताई गई है जो कि मैंने बोल दी है। आपको जुमले हैं उनको पढ़ लेते हैं, फिर इंशाल्लाह एक्सरसाइज की तरफ आएंगे। फिल मदरसाती सलासु साआतिन, फिल मदरसाती स्कूल में सलासु साआतिन, साआतिन जमा है साअतुन की, साअतुन कहते हैं घड़ी को, और साआतुन घड़ियां, तो 3 घड़ियां स्कूल में 3 घड़ियां हैं। फिल मस्जिदी साअतानी, मस्जिद में 2 घड़ियां। अब यहां पर देखें इस्ना तानी का लफ्ज नहीं लगा हुआ क्योंकि मुसन्ना में 2 पहले से मौजूद है, लेकिन अगर आप फिर भी आप लाना चाहते हैं और आप कहें कि फिल मस्जिदी साअतानी इस्ना तानी, तो इसका तर्जुमा फिर यूँ होगा कि मस्जिद में 2 ही घड़ियां हैं। ठीक है, तो ये ताकीद के लिए आ गया। इंदी साअतुन वाहिदतुन, मेरे पास एक ही घड़ी है। अब यहां पर इंदी साअतुन में बात पूरी थी कि मेरे पास एक घड़ी है, लेकिन अब जो वाहिदतुन लगा है वो उसकी ताकीद के लिए आ गया कि मेरे पास एक ही घड़ी है, यानी मेरे पास सिर्फ एक घड़ी है। अलल मक्तबी, अलल मक्तबी खमसु कुर्रासातिन, मकतब कहते हैं मेज को जी, मेज पर खमसु कुर्रासातिन 5 कॉपियां हैं। कुर्रासातुन कॉपी, उसकी जमा कुर्रासातुन। जो गोलदा वाले आपको पता है मुअन्नस अस्मा होते हैं, उनकी जमा बनाना बहुत आसान है, गोलता हटाकर अलिफ और लंबी ता लगा दें। ठीक है। फिल फसली, क्लास में अशरु तालिबातिन 10 तालिबात हैं। इंदा खालिदिन, खालिद के पास समानी, अब देखिए वो जो मैंने कहा ना मुजाफ बनकर आएगा, अदद मुजाफ बनकर आएगा और मादूद मुजाफिल है, तो ये जो अल्फाज काजियुन को मैंने बोला काजिन, तो या ड्रॉप हो गई, या ड्रॉप हो गई ना। समानियुन को मैंने बोला समानिन, या ड्रॉप हो गई, या ड्रॉप हुई, उसकी जगह तनवीन ले आए आप। अब जब ये मुजाफ बनकर आ रहे हैं तो तनवीन हट गई और वो या वापस आ गई, तनवीन हट गई और या वापस आ गई। इसलिए आप देख रहे हैं कि इंदा खालिदिन, खालिद के पास समानी रुबियातिन, कितने रुपए हो गए जी? 8 रुपए, क्योंकि बहुत पुरानी वक्त की किताब लिखी हुई है, तो 8 रुपए आजकल आपको पता है कोई वैल्यू नहीं है। तो कुछ सवाल हैं। कम साअतन फिल मदरसती, इन्हीं इसी मजमून की बेस पर जी शहबाज साहब, कम साअतन फिल मदरसती, स्कूल में कितनी घड़ियां हैं? माशाल्लाह, फिल मदरसती सलासु साआतिन। जी जिशान, कम साअतन फिल मस्जिदी, फिल मस्जिदी साअतानी। जी फैसल, कम कुर्रासतन अलल मक्तबी, मेज पर कितनी कॉपी हैं? मैं अब उर्दू नहीं करूंगा, अब आप समझें खुद ही। जी अलल मक्तबी
خمس کراساتن، کراساتن الف بولیں گے تو جمع ادا ہوگا. کراست اور کراسات فرق ہے. جی شبیر صاحب کم ربیتن، کم ربیتن عندکا، آپ کے پاس کتنے روپے ہیں؟ جی روبیاتن، اندی اشرو روبیاتن، میرے پاس 10 روپے ہیں. بہت بڑی اماؤنٹ ہے اس وقت کے حساب سے. کم شجرتن فی البستانی، یا فیصل جی اگر نہیں بھی لکھا ہوگا نا تو آپ کو گنتی پڑھائی گئی ہے سبق میں 1 سے لے کے 10 تک، تو آپ نے اس کے اندر رہتے رہتے جواب دے دینا. جی فی البستانی سبع اشجارن، ٹھیک ہے. آپ کیا کہہ سکتے تھے؟ سلاسو اشجارن بھی کہہ سکتے تھے آپ، شجرتن واحدتن بھی کہہ سکتے تھے، ٹھیک ہے. شجرتانی بھی کہہ سکتے تھے، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں 1 سے لے کے 10 تک، لیکن انہوں نے چونکہ جواب دے دیا. لیجیے تمرین کی طرف آ جائیں. ترجم بالعربیہ. جی فاروق صاحب یہ 5 پھول ہیں، یہ 5 پھول ہیں. جی یہ وہ والی عربی ہوئی نا کہ یہ کی عربی ہوتی ہے ہاذا، اور 5 کی عربی ہوتی ہے خمسن، اور پھول کی عربی ہوتی ہے زہرتن. تو ہاذا خمسن زہرتن، بات تو سمجھ آ گئی نا. لیکن اب اس کو اس ہم نے گنتی میں لانا ہے اور پھر جملے کا خیال رکھنا ہے. تو ہاذہ خمسو، کیا ہوگا؟ ہاذہ خمسو، خمسو کے کیا؟ خمسو آئے گا نا، اس لیے کہ پھول جو ہے وہ کیا ہے؟ زہرتن، اس کی جمع ہے ازہار. تو ہم کہیں گے ہاذہ خمسو ازہارن، ہاذہ خمسو ازہارن. جی ذیشان دکان میں 10 سائیکلیں ہیں. جی دکان ہی ہوتی ہے عربی میں بھی. فی الدکانی، الف لام ضرور لگائیں. فی الدکانی اشرو، سائیکل ہوتی ہے دراجتن، اشرو دراجاتن، جمع لانا ہے نا. جی شہباز صاحب کمرے میں 4 لڑکیاں ہیں، کمرے میں 4 لڑکیاں ہیں. فی الغرفتی اربع بناتن، فی الغرفتی اربع بناتن. جی فیصل خالد کی 3 بہنیں ہیں. لخالدن جی ثلاثو، لخالدن ثلاثو اخواتن. شبیر صاحب اس کے گھر میں 6 کمرے ہیں، اس کے گھر میں 6 کمرے ہیں. فی بیتی ہی اس کے گھر میں. میں کہنا چاہتا ہوں آپ کے گھر میں کیا عربی ہوگی؟ فی بیتی کا. میرے گھر میں فی بیتی. اب یاد رکھ لیں گے، میرے گھر میں فی بیتی، آپ کے گھر میں فی بیتی کا، اس کے گھر میں فی بیتی ہی. ٹھیک ہے. یہ مذکر سے خطاب ہے اور مذکر کے بارے میں کہہ رہا ہے. میں مذکر، آپ مذکر، اور مذکر کے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ فی بیتی میرے گھر میں، آپ کو کہہ رہا ہوں فی بیتی کا آپ کے گھر میں، اور ان کے بارے میں کہہ رہا ہوں فی بیتی ہی. اب میری جگہ کوئی مؤنث ہوگی وہ کیا کہے گی؟ وہ اپنے بارے میں یہی کہے گی فی بیتی میرے گھر میں، اور مؤنث سے خطاب کر کے کہے گی فی بیتی کی، فی بیتی کی، اور مؤنث کے بارے میں کہے گی فی بیتی ہا. اب یہاں پر چونکہ ہم مذکر ہیں، صحیح ہے، تو ہم اس حوالے سے دیکھ رہے ہیں. جی
جملہ ہے اس کے گھر میں 6 کمرے ہیں. آپ چاہیں تو اس کو مؤنث بنا دیں, چاہے مذکر بنا دیں, جملہ بس صحیح بول دیں. فی بیتی ہی یا فی بیتی ہا, جی 6 کمرے, ستو غرفاتن, غرفاتن, غرفاتن. یہ جو غرفتن لفظ ہے نا, غرفتن فولاتن کا لفظ, فولاتن, فولاتن, فیصل فولاتن کا ورڈ, اس کی جب جمع آتی ہے تو 3 طریقے سے آ سکتی ہے. دیکھیں جی, پہلا تو اوریجنل ورڈ جو واحد اسم ہے غرفتن, اس میں کیا ہے, غین پر پیش ہے, را ساکن ہے, ٹھیک ہے, فا پہ زبر اور تا دو پیش تن. گولتا والے اسما جو ہوتے ہیں ان کی جب جمع بنائی جاتی ہے تو آپ کو پتہ ہے گولتا ہٹا دی جاتی ہے اور الف اور لمبی تا لگا دی جاتی ہے. تو اس پہ اگر یہ فارمولا فٹ کریں تو جمع بن جائے گی جی غرفاتن, غرفتن سے غرفاتن, قاعدے کے تحت غرفتن سے غرفاتن. لیکن اس کی جمع جو ہے یہ را کی پیش کے ساتھ بھی آ سکتی ہے, غرفاتن. غرفاتن کی جمع جو ہے غرفاتن بھی آ سکتی ہے. تو چینج کیا ہو رہا ہے فیصل, یہ را کی حرکت اوریجنلی بھی آ رہی ہے, غرفاتن, غرفاتن. غرفتن کی جمع غرفاتن, غرفتن کی جمع غرفاتن. تو گویا اگر کوئی واحد اسم فولاتن کے وزن پر ہے, فولاتن, تو اس کی جمع فولاتن بھی آ سکتی ہے, فعولاتن بھی آ سکتی ہے اور فعالاتن بھی آ سکتی ہے. ٹھیک ہو گیا جی, ایک ہی بات ہے, جمع آ سکتی ہے. اور پھر غرفتن کی جمع, یہ تو جمع سالم تھی نا, جمع سالم تھی, تو اس کی جمع مکسر بھی آتی ہے جی, غرفن, غرفن, یہ اس کی جمع مکسر ہے غرفتن کی. ٹھیک, اب میں آپ کو ایک لفظ دوں اگر اسی پیٹرن پہ, حجراتن, حجراتن, تو اس کی جمع کیا ہو سکتی ہے, حجراتن, حجراتن, حجراتن. اب آپ کی سورۃ الحجرات اس میں نوٹ کیجئے گا, آپ کو تینوں لفظ مل سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کلیئر ہو گیا. تو یہ فولاتن کے وزن پہ جو واحد لفظ آتا ہے اس کی جمع پھر اس حوالے سے 3 طریقے سے آ سکتی ہے. تو جملہ تھا جی ہمارا, اس کے گھر میں 6 کمرے ہیں, فی بیتی ہی ستو, ستو غرفاتن یا غرفاتن یا غرفاتن. اب آپ کو چلا 3 کیوں آیا جی. ہوائی اڈے پر 7 جہاز ہیں, ہوائی اڈے پر 7 جہاز ہیں. مطار, علل مطاری, علل مطاری ہوائی اڈے پر مکمل ہو گیا. 7 جہاز ہیں, علل مطاری سبع, جہاز کی عربی طائراتن, علل مطاری سبع طائراتن. ٹھیک ہے, علل مطاری سبع طائراتن. جی ذیشان, بندرگاہ میں 2 جہاز کھڑے ہیں, فی المینائی, فی المینائی جی باخرہ تانی, 2 ہے نا. ٹھیک ہے, اب آپ کہیں جی وہ کھڑے ہیں کہاں ہیں, ٹھیک ہے, آپ کہیں کھڑے بھی ہیں, تو جہاز کھڑے ہی ہونے, جہاز بیٹھے تو ہونے نہیں. ٹھیک ہے, تو اتنا بھی کافی ہے, فی المینائی باخرہ تانی. اب 2 جہاز ہیں تھا مراد ہے کہ 2 جہاز کھڑے ہیں, 2 جہاز کھڑے ہیں.
لیکن آپ چاہتے ہیں نہیں جی کھڑے ہیں، اب اردو میں آ گیا تو عربی میں بھی آنا چاہیے، تو ساتھ لگا دیں قائمتانی، فل مینائی باخرتانی قائمتانی، ٹھیک ہے، یہ آپ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق۔ جی شہباز صاحب، اس ہوٹل میں صرف 10 میزیں ہیں، اس ہوٹل میں صرف 10 میزیں ہیں۔ فی حاضل فندقی، فی حاضل فندقی، اس ہوٹل میں کیا ہے؟ صرف 10 میزیں ہیں۔ 10 میزیں، ایک میز کی عربی یہ بھی ہوتی ہے، ایک طاولتن، طاولہ ہم نے پڑھا تھا اپنے اسباق کے شروع میں، جو شروع والے اسباق تھے ان میں ہم نے طاولہ کا لفظ پڑھا تھا، ٹھیک ہے، تو طاولہ ذرا آسان رہے گا، وہ لفظ منہ سے نکلتا نہیں آسانی سے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں ضاد بھی ہے، پھر ساتھ دال آ جاتی ہے، تو اگر ہم ضاد نکالیں تو دال نہیں نکلتی پھر، اور اگر دال نکالیں تو ضاد نکل جاتی ہے، وہ عجیب ہی آپ کو پتہ چکر ہے۔ تو طاولہ کا لفظ آسان ہے، تو اب کریں جی فی حاضل فندقی اشرو طاولاتن، فی حاضل فندقی اشرو طاولاتن، صرف فقط دکان میں صرف 8 ٹوپیاں ہیں۔ ٹوپی ہوتی ہے جی کلن سوتن، کلن سوتن، کلن سواتن، یہ ایک ٹوپی ہوتی ہے، کلن سواتن، جمع بنا لیں، یا اس کی جمع مکسر بھی، جس طرح وہ تھی نا غرفتن کی جمع مکسر بھی آئی تھی غرفن، تو اس کی جو جمع مکسر آتی ہے وہ قلانسو، قلانسو، جی فی دکانی سمانی، ابھی میں نے پوائنٹ بتایا ہے کہ وہ جو سمانن تھا جب وہ مضاف بن کر آیا یا اس کی واپس آ گئی، میں لکھ دیتا ہوں بورڈ پہ یہاں بالکل اپنے سامنے، اصل لفظ تھا جی سمانیون، اصل لفظ تھا سمانیون، لیکن سمانیون نہیں کہا جاتا، یہ جتنے بھی ایون والے لفظ ہوتے ہیں نا، وادیون، قاضیون، ہادیون، دائیون، ان کو پھر یہ ایون کی آواز میں نہیں بولتے بلکہ یا کو ہٹا دیتے ہیں اور یہ چینج ہو جاتا ہے جی سمانن میں، ٹھیک ہے۔ ہادیون سے کیا بن جائے گا؟ ہادن، یا ڈراپ ہو گئی اور 2 زیریں آ گئی اس کی جگہ پر۔ وادیون سے کیا بن جائے گا؟ وادن۔ دائیون سے کیا بن جائے گا؟ دائن۔ اچھا، اب جب یہ سمانن کا لفظ مضاف ہو کر آیا تو مضاف ہوتا ہے تو اعراب ہلکا ہوتا ہے نا، تنوین چلی جاتی ہے، تو جب اس کی تنوین گئی تو وہ یا واپس آ گئی، سمانی، سمانی، اور آگے کیا آ رہا ہے جی؟ ہاں جی، ٹھیک ہے، یہ لفظ کلن سوتن کی جمع قلانسہ، قلانسہ، سمانی قلانسہ۔ شبیر صاحب پوچھ رہے ہیں جی قاضیون، اصل میں لفظ تھا نا قاضیون، پہلے یہ کیا بنا جی؟ قاضن، ٹھیک ہے۔ اب آپ کہنا چاہتے ہیں جی مدینہ کا قاضی، مکہ کا قاضی، تو اب جب یہ مضاف ہو کر آئے گا قاضی مکہ تا، مکہ کا قاضی، یا واپس آ گئی، ٹھیک ہے۔ یہ وہ پوائنٹس ہیں جو میں اکثر شیئر کرتا ہوں کہ یہ آپ کو عام جگہ پہ لکھے نہیں ملتے جی۔ تو دکان میں صرف 8 ٹوپیاں، کیا عربی تھی فیصل اس کی؟ پھر دکانی سمانی
کلانسا، کلانسا فقط، ٹھیک ہے، کلانسا فقط، کلانسا، کلانسو، کلانسا، کلانسا، تو یہ کلانسا جر والی لگائی ہے میں نے، یہ بھی یاد رہنا چاہیے آپ کو، ڈال لیں، مطلب وہ تو آسان فارمولہ ہے نا، بولتا ہٹائی اور الف اور لمبی تا لگا دی، کلن سواتن، وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے اس میں۔ جی آخری جملہ فاروق صاحب، اس کمرے میں 4 کھڑکیاں ہیں، اس کمرے میں 4 کھڑکیاں ہیں، اس کمرے میں 4 کھڑکیاں ہیں۔ اب کھڑکی کے لیے 2 لفظ استعمال ہوتے ہیں جی، کون کون سے؟ ایک لفظ ہوتا ہے جی شباک، اور ایک لفظ استعمال ہوتا ہے نافذۃن۔ شباک مذکر ہے اور نافذہ مؤنث ہے، اور یہ سبق آپ کو کون سے اعداد کے بارے میں پڑھایا جا رہا ہے؟ مؤنث معدود کے لیے۔ تو ظاہر بات ہے اب یہاں پر شباک لفظ اگر انہیں استعمال کرنا ہوتا تو پچھلے سبق میں یہ جملہ دے دیتے، انہوں نے یہاں پر یہ جملہ دیا تو اس کا مطلب ہے نافذہ کو وہ لانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہو گیا؟ اب نافذہ کی جمع کیا آتی ہے، اس فارمولے کو لگائیں تو نافذاتن، نافذاتن، لیکن عرب جو ہے اس کی جمع مکسر نارملی استعمال کرتا ہے نوافذ، نوافذ، اور شباک کی جمع ہوتی ہے شبابیک، جی شباک کی جمع شبابیک، لیکن ہم نے چونکہ نافذاتن کا لفظ استعمال کرنا ہے تو کیا عربی بنے گی جی اس کی؟ اس کمرے میں فی ہذہ الغرفۃ، ماشاءاللہ 4 کھڑکیاں ہیں، اربع کیا؟ اربع، اربع او آ ای، اربع ماشاءاللہ، فی ہذہ الغرفۃ اربع، اربع نوافذ، نوافذ خیر مصرف اس میں، خیر مصرف کیوں ہے؟ جمع کا صیغہ، جمع منتہی الجموع کا صیغہ، الف کے بعد 2 حروف آ رہے ہیں، جب بھی جمع کے لفظ میں الف کے بعد 2 حروف آئیں گے تو وہ جمع غیر منصرف جمع ہوگی، ٹھیک ہے؟ اس پہ ہم تفصیل سے پڑھ چکے ہیں۔ فی ہذہ الغرفۃ اربع نوافذ۔ اب یہاں ایک بات اور سمجھ لیجئے جو انہوں نے قاعدے کے تحت لکھی ہوئی ہے کہ 1 اور 2 عدد کے بعد تمیز نہیں آتی، ٹھیک ہے؟ تو تمیز ایک کیٹیگری استعمال ہوتی ہے، تمیز۔ جب منصوبات ہم نے پڑھے تھے اپنے ابتدائی کورس میں منصوبات، تو اس میں ایک ٹاپک تھا جی تمییز کا، تو تمییز ہم نے کہا تھا کہ یہ وہ منصوب اسم ہوتا ہے جو مبہم اسم کے ابہام کو دور کرنے کے لیے آتا ہے، اور یہ ابہام جو ہے وہ عدد میں عام طور پر ہوتا ہے، وزن میں بھی ہوتا ہے، پیمائش میں بھی ہوتا ہے۔ مثلا ہم نے پڑھا تھا، میں نے کہا تھا جی آپ دکان پہ جاتے ہیں اور دکان والے کہتے ہیں یار مجھے 2 کلو دینا، تو اب 2 کلو آپ نے وزن تو بول دیا لیکن ایک مبہم عدد ہے، ایک مبہم لفظ ہے یہ 2 کلو۔ اب 2 کلو کے بعد آپ لاتے ہیں سکرن، چینی، تو اب یہ جو ہے یہ تمییز ہے، اور تمییز منصوب ہوتی ہے، تمییز منصوب ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح آپ کہتے ہیں کہ میں نے 11 دیکھے، اب یہ 11 کا لفظ جو ہے ایک مبہم لفظ ہے، آپ سے پوچھا ہے کہ 11 کیا دیکھے، تو آپ کہیں گے کہ میں نے 11 طلباء دیکھے، میں نے 11 آدمی دیکھے، میں نے 11 بچے دیکھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے 11 ستارے دیکھے، تو یہ جو ستارے کا لفظ ہے، یہ بچے کا لفظ ہے، یہ لڑکے کا لفظ ہے، یا یہ آدمیوں کا لفظ ہے، یہ تمییز ہے اس کی، اور تمییز میں نے آپ کو بتایا منصوب ہوتی ہے۔
या अबती इन्नी राइतु अहद अशरा कौकबन, तो कौकबन जो है ये उसकी तमीज़ है। तो जो मादूद है वो गोया तमीज़ है, यही मुराद है ना। तो ये टर्म आपको मिलेगी जैसे यहाँ पर मिल गई है, तो यहाँ पर तमीज़ से आगे मुराद है मादूद। अब यहाँ पर एक सवाल आपके ज़हन में शायद आ रहा हो कि आप तो कह रहे हैं तमीज़ मंसूब होती है, और जो अभी हमने 3 से लेके 10 तक पढ़ी है तमीज़, ये तो बहुत बदतमीज़ है, यानी ये मंसूब नहीं आई। तो आगे 11 से लेके जो 99 तक आदाद है ना, उन सब की तमीज़ मंसूब होती है। ये तमहीद मान ली है मैंने अगले लेक्चर की। 11 से लेके 99 तक जो आदाद होंगे उनकी तमीज़ मंसूब होगी और वाहिद होगी, वाहिद मंसूब आएगी। 10 तक जो तमीज़ आ रही है आप देख रहे हैं, 3 से लेके जो 10 तक आदाद है इनकी तमीज़ जमा मजरूर है, जमा मजरूर है। और वाहिद और मुसन्ना आदाद की तमीज़ आती नहीं है, वो इन्होंने लिखा हुआ है कि 1 और 2 अदद के बाद तमीज़ नहीं आती, 1 और 2 के बाद तमीज़ नहीं आती, ठीक है। 3 से लेके 10 तक जो आदाद हैं उनकी तमीज़ जमा मजरूर होती है, और 11 से लेके 99 तक जो आदाद हैं उनकी तमीज़ वाहिद मंसूब होती है। अब इस सबक के बाद हमारा जो अगला सबक शुरू होगा उसमें 11 से लेके आपको 20 तक के आदाद बताए जाएंगे, मुज़क्कर के लिए भी और मुअन्नस के लिए भी, यानी मुज़क्कर मादूद के लिए भी और मुअन्नस मादूद के लिए भी। उसमें आपके 11 सितारे भी आ जाएंगे सूरह यूसुफ के हवाले से। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब असा मारा तो 12 चश्मे फूट निकले, तो 12 चश्मे भी आ जाएंगे उसमें, सही है। तो 11 से लेके आगे जो अगले आदाद हैं 20 तक, वो इंशाअल्लाह ताला हम अपने अगले अस्बाक में देखेंगे, मुज़क्कर के लिए और मुअन्नस के लिए। इसको मैं मुकम्मल कर दूं, 1 और 2 अदद के बाद तमीज़ नहीं आती, अलबत्ता ये अदद बाद में ताकीद के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है। क्या ताकीद के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है? वही जो मैंने बात की, आपने कहा जी इंदी कलमुन, इंदी कलमुन, मेरे पास एक कलम है। अब आप ये नहीं कह रहे कि इंदी कलमुन वाहिदुन, ठीक है, लेकिन अगर आप वाहिदुन का लफ्ज़ लगाते हैं तो आप कहना चाह रहे हैं कि मेरे पास एक ही कलम है, मेरे पास एक ही कलम है, ठीक है। तो ये बताना चाह रहे हैं आपको, और साथ उन्होंने लिख भी दिया कि 3 से 10 तक अदद की तमीज़ जमा मजरूर आती है। तो ये सारा आपका, आप कह लें कि एक किस्म की रिवीजन मैंने करवा दी है। आगे 11 से 20 तक के लिए ज़हनी तौर पे तैयार हो जाइए। अल्लाह ताला हमारे लिए आसानी फरमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरक्तु फ़ीकुम अमरैन लन तदिल्लु मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताब अल्लाह व सुन्नत नबीय्यि, रवाहु इमाम मालिक। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने तुम में 2 चीज़ें छोड़ दी हैं, तुम हरगिज़ गुमराह नहीं होगे जब तक उन दोनों को मजबूती से थामे रखोगे, अल्लाह की किताब और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका। या हामिल अल कुरआन